حیدرآباد میں سینئر سیاستدان ایم کیو ایم اڳواڻ عرفان گل مگسي پاران ایس ایس نیوز کے ہیڈ آفس جو دورو کیا ویو ہے. دورے دوران ایس ایس نیوز کے ایم ڈی نظر سیال پاران عرفان گل مگسي کے ادارے کے مختلف شعبن جو پن وزٹ کرایا ویو. ایم کیو ایم اڳواڻ جو چون ہو تو ایس ایس نیوز سندھ سار اخبار مظلوم لاچار مانن جو آواز ایوان تائیں پہنچائے رہی ہے. تھوڑے ہی عرصے میں ایس ایس نیوز وڈو نالو کمایا ہے جو عمل قابل تعریف ہے. ان موقع تے عرفان گل مگسي پاران ایس ایس نیوز کے مقبول پروگرام ریاست سیاست میں سیاسی صورتحال تے پن گال بول کئی وئی. تمام گھنی خوشی تھی اج ایس ایس نیوز اچھی مکھے امید ہے ایس ایس نیوز جو حیدر نہ صرف حیدرآباد نہ صرف سندھ بلکہ پاکستان جو ایک لیڈنگ چینل تھی دو. ایس ایس نیوز کی جی جی نیوز ٹیم آئے ان جی سی او صاحب ان کے مبارکباد پیش کیا تو ایک وڈو ویکیوم ہو ان جی جی نوجوان ٹیم آئے تا ڈسند ایس ایس نیوز حیدرآباد کی آواز ثابت تھی ان جی ٹیم کے مبارکباد پیش کیا تو مجھے دعاؤں ان گڈ ان شاء اللہ تعالیٰ حیدرآباد کی آواز تھی ایس ایس نیوز.